العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ایک مومن نے، مسلمان آدمی نے ایسی عورت کے ساتھ شادی کی جو اہل کتاب یا یہودیہ یا نصرانیہ عورت تھی، تو کیا اس کو پاک صاف رہنے کا حکم دے سکتا ہے؟ کیا اس کو نجاست سے بچنے کے لیے جو مسائل ہیں وہ بتا سکتا ہے یا اس کو مجبور کر سکتا ہے ان پر؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ نجاست دو قسم کی ہوتی ہے، نجاست حسیہ اور نجاست معنویہ. کافروں کی، یہودیوں کی، نصرانیوں کی، عیسائیوں کی یہ جو نجاست ہے یہ نجاست معنویہ ہے، حسیہ نہیں. ایک آدمی آیا، خوبصورت لباس پہنا ہوا ہے اس نے، تو ہم اس کے ساتھ ڈیلنگ کرتے ہیں کہ صاف ستھرا آدمی ہے، لیکن تھوڑی دیر کے بعد اس کو پوچھتے ہیں نام کیا ہے، کہتے ہیں نام تو میرا کرشن ہے. اب ظاہر ہو گیا کہ یہ آدمی پاک نہیں ہے، اس میں نجاست حسیہ ہے، یہ کافر ہے، مسلمان نہیں. ایک ہے یہ نجاست جس کو نجاست معنویہ کہتے ہیں. ایک آدمی آیا، اس نے ہم سے ہاتھ ملایا، ادھر دیکھا تو گندگی لگی ہوئی. ہم نے کہا یہ گندگی ہے، یہ محسوس ہو گیا، اس کو کہتے ہیں نجاست حسیہ. اگر مسلمان کی شادی کسی عورت سے ہو گئی جو نصرانی ہے، یہودی ہے، اس کے اندر نجاست معنویہ ہے، تو جہاں تک نجاست حسیہ کا تعلق ہے وہ اس کو دورہ شہریہ مہواری کے بعد کہے بھی غسل کرو، پاک ہو جاؤ، اور مجبور کرے اس کو. اسی طرح ہم بستری کے بعد اس کو ڈانٹے اور مجبور کرے اور اس کو عادت بنا دے کہ وہ ہم بستری کے بعد غسل کرے، صاف ستھری رہے، ناخون کاٹ کے ایسے اس میں گندگی نہ پھنسی رہے. مسلمان عورتیں بڑے بڑے خون ناخون رکھے ہیں، کافروں سے بڑھ گئی ہیں، یہ ایک الگ مسئلہ ہے. تو اس کو ایسی وہ چیزیں جو نظافت پر دلالت کرتی ہوں اس پر، اس کتابیہ کو مجبور کرنا اور اس پر زبردستی کرنی مسلمان کے لیے ضروری ہے، حتیٰ کہ وہ مسلمان کی بیوی بن کے کم از کم صاف ستھری ہو کر رہے. تو مسلمان کو چاہیے کہ وہ کوشش کرے حت الامکان، جب تک اللہ نے اس کو زندگی عطا فرمائی ہے، کہ وہ کوشش کرے کہ اس کی نجاست حسیہ اور معنویہ دونوں کو زائل کرنے کی کوشش کرے، کہ حسیہ سے وہ ظاہراً صاف ستھری لگے اور معنویہ سے وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کے دار اسلام میں داخل ہو جائے. اگر دار اسلام میں داخل ہونے کا سبب یہ اس کا مسلمان خامد بنا تو وہ دونوں چیزیں لے گیا، آخرت میں جنت لے گیا اور دنیا میں اس بیوی کو لے گیا جس سے اس کی اولاد ہوگی. اگر اولاد ہوگی تو ماں مسلمان ہوگی تو اولاد بھی مسلمان ہوگی، اگر وہ پہلے فوت ہو جاتا ہے تو اس لیے حت الامکان کوشش کرے اس کو مسلمان کرنے کی اور صاف ستھرا رہنے کی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد.